anche le forse anche di ciò che ci sta qui. Alhamdulillah, Alhamdulillah, in asmato buo, in asta, in un buo, in asta, in un buo, in un buo, in un أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. اسلامی اور دینی بھائیوں اور بہنوں اور عزیز دوستوں، اللہ رب العزت کا بڑا احسان ہے کہ اس نے جس کو ہم نے اپنی سننے کے لیے نعمتوں کا انعام کیا اور اس سلسلے میں کام کے لیے جو فرض و احسان اللہ رب العزت کے بعد روزتا ہے وہ ہمارے سینئر ساتھی شیخ عطاء الرحمٰن صاحب مدنی ایک زمانے کے بعد ملاقات ہوئی اور دوستانہ ماحول پیدا ہوا اور یادیں تازہ ہوئی. میں کوئی مقرر خطیب وائف تو نہیں، مدر ٹیچر اسلامی ادارے میں ہوں، بات پھر ہم طلبا کو یا کبھی کبھی جماعت پکڑے نمازوں رکھنے کے طور پر جمع کرتے، اسی تعلق سے کچھ گفتگو دوسرے موقع کی مناسبت سے بچی رہے گی آپ کو بتا. اس میں کوئی شک نہیں کہ اللہ رب العزت نے ان انسان کو اس کائنات کا نوچا اور دونا بنایا. کائنات کی ساری چیزیں انسان کے لیے، انسان کی خدمت کے لیے مقرر کی گئی. اللہ رب العزت نے تمام چیزوں کو انسان کی خدمت کے لیے لگایا ہوا ہے. وہیں پر اللہ رب العزت نے انسان کو حکم دیا ہے کہ وہ اس پر ایمان لائے، اللہ رب العزت کو پہچانے، اس کی ربوبیت کو پہچانے، اس کی وحدانیت پر ایمان لائے اور جو اس نے احکام ہمیں دیے تھے، جو اصول و راستے اللہ رب العزت نے وحی کے ذریعے سے انبیاء علیہم السلام پر نازل کیے، ان پر اللہ رب العزت ہم سے عمل کرانا چاہیے. اللہ رب العزت نے ہمیں اس لیے پیدا کیا تاکہ ہم اس کی عبادت کریں. دین کی بے شمار آیات میں اللہ رب العزت نے یہ بات ذکر کی ہے. انہیں آیات میں سے مشہور آئے تھی واپس جنہ و انسا اللہ علیہ وسلم. ہم ہر کتاب پہ یہ آئے پڑھتے رہتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے انسان کو کیوں پیدا کیا ہے، پیدا کرنے کا مقصد کیا ہے. یہ ہے کہ تاکہ ہم تنہا اللہ رب العزت کی عبادت کریں. ایک صاحب ایمان پر اللہ رب العزت کی اللہ رب العزت پر ایمان لانے کے بعد اس کی عبادت یہ پڑھنا حق ہوتا ہے. اور عبادت کی بہت ساری شکلیں ہیں، اس کے بہت سارے مظاہر ہیں. جیسے سب سے واضح شکل عبادت کی نماز ہے، روزہ ہے،
زکات ہے، حج ہے، یہ ارکان اسلام کہے جاتے ہیں. جب ہم اللہ رب العزت کی وحدانیت کا، اس کے ایک ہونے کا، اس کے معبود ہونے کا اعتراف اور یقین کرتے ہیں تو ہمارے اوپر یہ حق واجب ہوتا ہے کہ ہم اس کی عبادت کریں. تو اللہ رب العزت نے ہمیں عبادت کرنے کے لیے پیدا فرمایا ہے، نیک کام کرنے کے لیے ہمیں دنیا میں بھیجا ہے. اور اللہ رب العزت نے دوسرے مقام پر ارشاد فرمایا، تبارک الذی بیدہ الملک وهو علی کل شیء قدیر الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا وهو العزیز الغفور. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ بابر کیسے وہ ذات جس کے ہاتھ میں بات کرے، بادشاہوں کا بادشاہ اللہ رب العزت، دنیا کے بادشاہ حقیقت میں بادشاہ نہیں، وقت کی بادشاہ ہے. جب چاہے عوام الناس یا ان کی رعایا کرتی ان کے نیچے سے کھینچ سکتی ہے. اللہ رب العزت کے ہاتھ میں اصل بادشاہی ہے. وہ والا کل شہین قدیر، اور اللہ رب العزت ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے. الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا. وہ اللہ رب العزت ہے جس نے موت اور حیات کو پیدا کیا ہے. کیوں انسان دنیا میں آتا ہے اور ایک مقررہ وقت گزارنے کے بعد دنیا سے چلا جاتا ہے؟ ہمیشہ کے لیے کوئی انسان دنیا میں نہیں آئے. ہر انسان کی زندگی کا درخت یہاں سے ختم ہونا ہے. انسان ہمیشہ کے لیے دنیا میں نہیں آیا ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہم نے انسانوں کے آنے اور جانے کا سلسلہ، انسان آتا ہے مقررہ عمر لے کر آتا ہے، کوئی بچپن میں یہاں سے چلا جاتا ہے، کوئی اس کے بعد جوانی کے ایام میں کسی کی موت ہو جاتی ہے، کوئی اور زیادہ وقت گزارتا ہے. زیادہ سے زیادہ ہمارے زمانے میں جن لوگوں کو عمر ملتی ہے 150 سال بہت ہو گئی، ورنہ لوگ 60, 70, 75 تک ایکسپائر ہو جاتے ہیں، دنیا سے چلے جاتے ہیں. تو آخر اللہ رب العزت نے یہ آنے جانے کا سلسلہ کیوں قائم کیا ہے، کیوں جاری کیا؟ اللہ تعالیٰ نے مجھ سے پوچھتا ہے. لیکن ہماری مشکل یہ ہے کہ کتنے ایسے انسان ہیں، کتنے ایسے مسلمان ہیں جن کو یہ پتا ہی نہیں کہ دنیا میں کیوں آئے ہیں. اور پتا تو اس لیے نہیں ہے کہ ہم قرآن نہ سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں، نہ خود سیکھتے ہیں، نہ اپنے بچوں کو سکھانے کی کوشش کرتے ہیں، نہ کوئی ایسا انتظام ان کے لیے کرتے ہیں تاکہ ہمارا جو آسمانی قانون ہے، ہمارا جو آسمانی دستور ہے، وہ اس پر ہم عمل کر سکیں. یاد اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہم نے موت اور حیات کا سلسلہ اس لیے قائم کیا ہے، یا دو اصول عرض کو محسوس ہو رہا تاکہ اللہ نے خود سے تمہیں آزمائے امتحان لے دنیا میں جانے کے بعد کہ کون ہے جو اچھا عمل کرتے ہیں، کون ہے جو برا عمل کرتے ہیں. تو گویا کہ دنیا ایک ایگزامینیشن ہال ہے، ہم یہاں امتحان لینے کے لیے آئے ہیں. اللہ خصوصت یہ دیکھنا چاہتا ہے کہ آیا ہم یہ کام کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں، اور اسی کے مطابق اللہ رب العزت اچھی یا بری جزا اللہ رب العزت ہمیں قیامت کے لیے دے گا. تو اللہ خصوصت نے انسان کو دنیا کے اندر اس لیے پیدا فرمایا ہے تاکہ وہ اچھا عمل کرے، اچھا کام کرے، نیک کام کرے. سوالی آمار اس کی جھولی میں ہو، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کوئی بھی عمل، کوئی بھی کام، کوئی بھی عبادت اچھی کب ہوتی، اس کو اچھا کب کہا جائے. یعنی اللہ اپنی عزت بارگاہ میں سب سے قبولیت کو پہنچنے کے لیے وہ عمل کب اچھا کہا جا سکتا ہے، یہ جاننا ہمارے لیے انتہائی ضروری ہے. ورنہ ہم زندگی بھر اپنے طور سے کوئی بھی عبادت کرتے رہے، نماز پڑھتے رہے، روزہ رکھتے رہے، زکات دیتے رہے، حج بھی کیا اور دوسری جو نیکیاں ہیں وہ بھی کرتے رہے، اور اللہ رب العزت کی بارگاہ میں سب سے قبولیت کو نہ پہنچی، تو پھر اس کا کوئی اچھا رزلٹ، اچھا نتیجہ ہم کو
नहीं कर सके, इसलिए हम अपनी जिंदगी में कोई भी नेकी करें, कोई भी अच्छा अमल करें, ये देखना होगा इसके अच्छा होने के, स्वाले होने के, अल्लाह गुजरत के यहाँ चंद्र कबूलियत को पहुंचने के क्या उसको बर्दाश्त हैं। अल्लाह ने हमसे इबादत करने को कहा है, लेकिन ये बात भी बतलाई है कि हम अल्लाह गुजरत की कैसे इबादत करें, और अल्लाह गुजरत ने हमें यह भी बतलाया है कि इबादत कब तब कबूल होती है, कब कबूल नहीं होती है। मेरा बाबा ने यह ज्यादा जरूरी है कि हमारा किया हुआ कोई भी काम सब अच्छा होता है, और ये तो दीनी आमाल का मसला ही नहीं, दुनिया के अंदर भी काम का मियार क्या है। आप जो काम कर रहे हैं, जिस कबील के यहाँ आप आए हुए हैं, सब कबील भी आज यही देखता है कि कौन अच्छा अमल कर रहा है और कौन अच्छा अमल नहीं कर रहा है, कौन अपने काम में परफेक्ट है, कौन अपने काम में परफेक्ट नहीं है। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की तरफ इस बात महसूस की जाती है, आपने फरमाया कई मतलब चिल्ली रेल मारे सुनू, हर इंसान की कीमत और उसकी वैल्यू ये है कि उसको किस काम में कितनी महारत हासिल है, कितनी अच्छी तरीके से उसको अंजाम देता है। तो दुनिया वाले भी काम कुछ चाहते हैं, लेकिन अच्छा काम का, और अच्छा काम कब होता है, दुनिया वालों ने भी उसके लिए नया काम किया हुआ है। एक इंसान कोई फैक्ट्री खोलता है, कोई कारखाना लगाता है, उसके लिए तैयारी करता है, उसके लिए लोगों से मशवरा करता है, काम करने वालों के लिए जिस जिस ओहदे के लिए उसको लोगों की जरूरत होती है वो उसका ऐलान करता है, और उस काम के लिए जिस किस्म की सलाहियत के लोगों की जरूरत होती है वो सलाहियत क्या करता है, वो सलाहियत किसी को करता है कि इस काम के लिए ऐसे ऐसे शराइत जिन लोगों में उठाए जाए उनको ड्यूटी पर या इस काम के लिए रखा जाएगा। ये दुनिया के लोगों का हाल है, और उसने ऐसे लोगों को रख लिया, उसने जो उसने रास्ते फैक्ट्री को चलाने के लिए बतलाए हैं सारे लोगों की एक सुपरवाइजर होता है, निगरानी करता है कि कौन इस फैक्ट्री के बताए हुए उसूलों या इस फैक्ट्री में जो उसूल लागू किए गए हैं लोगों को काम करने के लिए उनके मुताबिक अमल करता है या नहीं करता है। और कभी कभी ऐसा होता है कि कोई काम करने वाला शख्स अगर फैक्ट्री के लागू किए हुए उसूलों की खिलाफ वर्जी करता है क्या होता है, हाँ कभी ऐसा होता है कि पहली बात उसको वार्निंग की जाती है, तंबीह की जाती है, दूसरी बात में अगर ऐसा करता है तो उसकी तनख्वाह में कुछ पैसे काट दिए जाते हैं, या अगर कोई बड़ा बात है बन जाती है तो ऐसी सूरत में उसको नौकरी से बर्खास्त कर दिया जाता है। मुझे क्या है क्यों कि वो काम करने के लिए आया था और काम करने के लिए उसकी फैक्ट्री के मालिक ने कुछ उसूल मुकर्रर किए थे, लिहाजा अगर इस शख्स ने उन उसूलों की पाबंदी नहीं की उसके बाद अपनी इसके अलावा कोई चारा नहीं है, या तो उसका काम देखने किया है हाँ उसका मुआवजा ही नहीं तनख्वाह काट के अपनी फैक्ट्री से बाहर कर दो। ये दुनिया के उसूल और रास्ते हैं, अल्लाह ताला की यहाँ भी जो हम नेकियां करते हैं, जो आमाल करते हैं, जो इबादत करते हैं, रोजा हो, नमाज हो, हज हो, ज़कात हो, सदका हो, खैरात हो, नज़र व रियाज हो, जितने भी चीजें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को खुश करने के लिए की जाती है, हर इंसान अपनी मर्जी के मुताबिक उसको इख्तियार नहीं है कि जिस तरह से चाहा उसने कर लिया, जिस तरह से चाहे हम नमाज पढ़ लें, जिस तरह से चाहे हम रोजा रखें, जिस तरह से चाहे हम हज करें, जिस तरह से चाहे हम और दूसरी नेकियां करें, हम हमें इख्तियार हासिल नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसूल और ज़ाब्ता मुकर्रर किया है कि हम जो भी नेकियां करें, जो भी इबादत करें वो सिर्फ किसके लिए होनी चाहिए, अल्लाह के लिए होनी चाहिए।
اللہ کو خوش کرنے کے لیے ہونی چاہیے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے ہونی چاہیے. عبادت اللہ کو خوش کرنے کے لیے کرے. عبادت میں سب سے اہم چیز صلات ہے، نماز ہے. یہ کس کے لیے پڑھے؟ اللہ کو خوش کرنے کے لیے، راضی کرنے کے لیے پڑھے، اور خالص اللہ کی مدد کے لیے ہی ہونی چاہیے. لیکن کتنے ایسے لوگ ہیں جو اپنی نیکیاں، اپنی بڑی بڑی عمارتیں کسی اور کو تسلی کرتے ہیں. لوگ نماز پڑھتے ہیں لیکن اللہ رب العزت کو راضی کرنے کے لیے نہیں، بلکہ کسی متوا کے خوف سے، کفیل کے خوف سے، پڑوسی کے خوف سے. یہ میں کہے کہ ہمارا پڑوسی کی مسلمان نماز ہی پڑھتے ہیں. یہاں پر عبادت یہ اللہ کا حق ہے. ہم اللہ کا حق سمجھ کے اس کو ادا کریں، اس کو راضی کرنے کے لیے ادا کریں. اور یہی عبادت خالص نہ ہو بلکہ نماز عبادت ہے، رکن اسلام ہے. لیکن اگر یہی عبادت غیر اللہ کے لیے کی جائے، اور آپ کہہ سکتے ہیں کہ کہاں ہیں ایسے لوگ جو غیر اللہ کے لیے صلات پڑھتے ہو، نماز ادا کرتے ہو. لیکن ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ ہمارے ملک ہند و پاک میں ایسے لوگ ہیں جو غیر اللہ کے لیے نماز پڑھتے ہیں، صلات غوثیہ پڑھتے ہیں. یعنی عبدال قادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے نام سے یہ صلات، یہ نماز منصور ہے، جو جس سمت میں ان بزرگ کا مزار ہے اسی سمت میں رک کر کے ان کے لیے صلات ادا کی جاتی ہے. جو ہمیں اللہ نے حکم دیا ہے صلات ادا کرنے کا، لیکن کس کے لیے؟ اللہ کے لیے. کوئی بھی بزرگ سے بزرگ ہستی اور انبیاء علیہ الصلوۃ والتسلیم سے بزرگ ہستی کون ہو سکتی ہے؟ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اونچا مقام کس کا ہو سکتا ہے؟ بادل خدا بزرگ تو یہ قصہ مختصر. کسی نے کہا کہ اللہ کے بعد آپ حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام ہے، اس سے اونچا مقام کس کا ہو سکتا ہے؟ لیکن اس کا مطلب یہ بھی نہیں کہ ہم حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کریں. ہاں، اللہ اور بندے میں فرق. رسول صحیح ہے کہ انسانیت میں سب سے اونچا مقام اس کا ہے، لیکن اللہ کو نہیں کہا جا سکتا ہوں، یا اللہ کا حق تو اس کو نہیں دیا جا سکتا ہے. رسول رسول ہے، لیکن اس کو اللہ خدا کی حق نہیں دیا جا سکتا ہے. لہذا ایسے لوگ ہیں جو غیر اللہ کے لیے نماز پڑھتے ہیں، عبادت کرتے ہیں، اور نظر و نیاز ہے، نیکیاں ہیں، بہت سی عبادتیں جو غیر اللہ کے لیے کی جاتی ہے. لہذا اللہ رب العزت نے ہماری عبادتوں کے لیے بنیادی شرط رکھی ہے کہ اس میں اخلاص ہونا چاہیے، اور اخلاص کا مطلب یہی ہے کہ خالص اللہ رب العزت کے لیے ہو. اگر بندہ اخلاص سے ہٹتا ہے، اگر یہ راہ چھوڑتا ہے، اس راہ سے بھٹکتا ہے، اخلاص کے راستے سے اگر دور جاتا ہے، تو دو راستوں پر اس کو چلنا ہوتا ہے. ایک تو شرک اکبر کی راہ ہے، اور دوسری راہ ہے شرک اصغر کی. اس لیے اللہ رب العزت نے ہمیں اس بات کا پابند بنایا ہے کہ ہماری جتنی بھی عبادتیں ہوں وہ صرف اور صرف اللہ رب العزت کے لیے ہونی چاہیے. جس درجے کا شرک ہماری عبادت میں ہوگا، اسی درجے اسی حساب سے ہماری عبادتوں کا ثواب یا تو بالکل ہی ختم ہو جائے گا، یا اسی عبادت کا اجر و ثواب ہماری ہر عبادت کا ختم ہو جائے گا. اور ہم جانتے ہیں کہ خالص عمل اور نخالص عمل، یعنی ایسے عمل میں جس میں کسی چیز کی ملاوٹ ہو، آوازش ہو، آمیزش ہو، اور ایسا عمل جس میں کسی چیز کی ملاوٹ اور آمیزش نہ ہو، دونوں فرق ہے کہ نہیں ہے؟ دنیاوی لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو ہمارے یہاں خالص چیزوں کی قیمت اور ویلیو اور ان کی حیثیت زیادہ ہوتی ہے، کم ہوتی ہے؟ زیادہ ہوتی ہے. دودھ خالص ہو تو اس کی قیمت، اس کی حیثیت اور ویلیو زیادہ ہوتی ہے. جس حساب سے دودھ بیچنے والا اس سے پانی ملاتا ہے اور آمیزش کرتا ہے، اسی حساب سے اس کی قیمت بھی کیا ہوتی ہے؟ گھٹ جاتی ہے، اس کی حیثیت کم ہو جاتی ہے. اور نہ جانے اور جتنی بھی چیزیں شہد ہے، رنگا ہے، کسی بھی چیز
کا جدید کی ملامت ہو جائے تو اس کی صحت یہ سب ہو جائے. دنیا والے بھی اس کو اچھا نہیں سمجھتے ہیں. تو آپ یہ تصور کیجیے کہ دنیا والے کسی چیز کی ملاوٹ ہو جائے کسی چیز میں اس کی قیمت گھٹ جائے, تو اللہ تعالیٰ کے یہاں جو عمل مطلوب ہے, جو عبادت ہم سے کرانا چاہتا ہے, اس میں کسی چیز ملاوٹ ہو جائے تو اس کی حیثیت اور اس کی ویلیو کم ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ ہوگی, کم ہوگی. یہ اللہ ضروری ہے ہمارے لیے کہ ہماری جتنی بھی عبادتیں ہوں اس سے کس کے لیے ہونی چاہیے؟ خالص اللہ رب العزت کی رضا مندی کے لیے ہونی چاہیے. ریا اور نبوت کا اس میں کوئی دخل نہیں ہونا چاہیے, شہرت کا کوئی دخل نہیں ہونا چاہیے, دکھاوا نہیں ہونا چاہیے, متوا کا یا کفیل کا خوف اس میں سارے نہیں ہونا چاہیے. ہم جو بھی عبادت کرتے ہیں وہ اللہ کے ڈر اس کے خوف سے, اور اس کا حق ہے یہ ہمارے اوپر, ہم نے اس کو معبود تسلیم کیا ہے, اس پر ایمان لائے ہیں, ایمان کا تقاضا ہے. اور ایمان کسے کہتے ہیں؟ ایمان کے سلسلے میں حضرت بصری کی طرف سے قول منصور ہے, کہا کہ الایمان ما وقر فی القلوب وصدقت به الاعمال ومن قال خيرا وعمل خيرا يقبل منه ومن قال شرا وعمل ومن قال خيرا وعمل شرا فلا يقبل منه. مطلب یہ ہے کہ ایمان کہتے ہیں اس چیز کو جو دل کی گہرائیوں کے اندر اندر تک دل کے میادانوں کے اندر اتر جائے, اور اتنا ہی کافی نہیں ہے, وہ سب دخت ہند اعمال اور ہمارے اعمال اس کی تصدیق کرتے ہیں. یعنی عمل سے یہ ثابت ہو کہ جو چیز آپ کے دل میں ہے وہ آپ کے عمل سے ظاہر ہو. آپ اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں, مومن کہتے ہیں, اس کے کہنے کے مطابق آپ کے اعمال بھی ویسے ہی مومنانہ ہونی چاہیے, مسلمانوں جیسے ہونی چاہیے. لیکن اگر ہم کہتے ہیں کہ ہم زبان سے کہتے ہیں کہ مسلمان ہیں اور اعمال ہمارے ایمان کے خلاف, اعمال ہمارے اسلام کے خلاف ہیں, تو پھر گویا کہ ہمارا دعویٰ ہے صرف ہمارے دل کی گہرائیوں کے اندر ایمان نہیں اتر سکا. اور ہم یہ کہتے ہیں کہ برتن سے پیالے سے گلاس سے وہی چلکتا ہے جو گلاس میں ہوتا ہے, بنا چلکتا ہے. پانی ہے تو پانی چل دے گا, دودھ ہے تو دودھ چل دے گا. ہمارے دل کے اندر کیا چیز ہے؟ ہمارے آواز بہت حد تک اس کی ترقی کرتے ہیں. یہ ضرورت اس بات کی ہے کہ ایمان کے بعد ہمارے آواز کی قبولیت کے لیے, اللہ رب العزت کے مقبول ہونے کے لیے سب سے بنیادی چیز یہ ہے کہ خالص اللہ رب العزت کے لیے ہونی چاہیے, خلوص للہ یہ اس کے اندر ہونا چاہیے. اگر کوئی شخص اس راہ سے ہٹتا ہے تو ایسی صورت میں اس کے عمل قبول نہیں ہوں گے, اور اگر کوئی اس راہ سے ہٹتا ہے تو ایک راہ یہ کہ شرک کے اکبر کی راہ پر گامزن ہو جاتا ہے, اور اللہ رب العزت کے نام کی میں نالائق ہوں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس بات کو ہر کوئی معاف نہیں کرے گا جس کے ساتھ شرک کیا جائے. ہاں, شرک کے علاوہ دیگر جرائم کسی نے کیے ہو, کتنے ہی بڑے بڑے گناہ اس نے کیے ہو اور اتنے گناہ کیے ہو کہ زمین بھر گئی ہو, زمین سڑ آ گئی ہو, اس کے گناہوں سے اگر شرک نہیں کیا ہے تو اللہ رب العزت اگر چاہے گا تو معاف کر سکتا ہے, بغیر سزا کے اس کو جنت میں بھیج سکتا ہے, اور اگر چاہے گا تو اس کے گناہوں کی سزا اس کو دینے کے بعد جنت میں داخل کرے گا. من قال لا الہ الا اللہ خالصا من قلبه دخل الجنہ. اللہ کے رسول نے فرمایا خلوص دل سے صدق نیت سے جس نے لا الہ الا اللہ کہا ہے اور اس کے تقاضوں کو اس نے پورا کیا ہے, وہ جنت میں داخل ہوگا. لیکن بچتے کہ اس نے شرک میں کیا ہو. ایک انسان زندگی بھر نماز پڑھتا رہے, روزہ رکھتا رہے, حج کرتا رہے, نیکی کا کوئی بھی ایسا راستہ جو اس نے نہ چھوڑا ہو, لیکن اس کے ساتھ ساتھ شرک کرتا ہے, تو ایسی صورت میں اس کی آواز کیا ہے؟ اللہ کے قابل قبول نہیں ہوں گے کتنی ہی عبادت کرے. اس لیے ہم سب سے پہلے آپ سے یہ بات کہتے ہیں, اور ہم ہی نہیں کہتے,
انبیاء جتنے بھی انبیاء دنیا میں آئے انہوں نے سب سے پہلے اپنی امتوں سے یہی بات کی کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے, تنہا اسی کی عبادت کریں, اسی پر محنت کی. حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے میں کتنے سال گزارے, آپ نے نہ روزے کا حکم کیا نہ نماز کا حکم اللہ کی طرف سے آیا اور دوسرے آسان نہیں آئے لوگوں کے لیے, اور صرف مسئلہ یہ تھا کہ ایک اللہ کو مانیں. لہذا ہمارے لیے بنیادی چیز یہ کہ تنہا اللہ کی عبادت کریں, اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کریں. اگر شرک بھی کرتے ہیں اور عبادت بھی کرتے ہیں, مسجد میں آتے ہیں تو کہتے ہیں ایا کا نام کو ایا کرتا ہی, ہم کئی عبادت کرتے ہیں تجھے سے بدلتا آتے ہیں, لیکن اس کے باوجود ہم ہر جمعرات کو کسی مزار کے کسی بزرگ کے آستانے پر چوکٹ پر حاضری بھی دیتے ہیں, وہاں بھی عبادت کرتے ہیں, ان سے اپنی امیدیں لگاتے ہیں, رات کی مضمون یاد کرتے ہیں, دراوے کراتے ہیں اور بہت کچھ کیا جاتا ہے. بزرگوں کے تعلق سے بزرگوں کا احترام ضروری ہے, لیکن اتنا احترام نہیں کہ وہ اللہ کے درجے کو پہنچ جائے. عبادت ان کی کی جائے, یہ ادب و احترام نہیں ہے, یہ بزرگ دین کی توہین ہے, ان کی بے عزتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا ترتوجوا بالمسجد التي انزل عليها الله على عبد الله ورسوله فقولوا عبد الله ورسوله. اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ مجھے لے لو اس مقام سے اوپر نہ اٹھاؤ جس پر اللہ رب العزت نے مجھے رکھا ہے, میں اللہ کا بندہ ہوں, اس کا رسول ہوں, اس سے بڑھ کر اور کیا مقام ہو سکتا ہے. یہ آپ اللہ کے رسول ہیں اور اس کے بندے ہیں, کہا کہ میں اللہ کا رسول اس کا بندہ ہوں, زیادہ اس سے زیادہ مجھے نہ بنایا جائے, میری عبادت کی جائے اور میرے ساتھ وہ کچھ کیا جائے جو نصارہ نے اپنے نبیوں کے ساتھ, یہودیوں نے اپنے انبیاء کے ساتھ کیا. لہذا ہمارے عمل کے قبول ہونے کے لیے ضروری ہے کہ ہم شرک اکبر سے دور رہیں, شرک اکبر سے توبہ کریں. سب تو ہماری عبادت نماز روزہ حج زکات قبول ہو کے ورنہ نہیں, اور اس کی دلیل کا کیا ہے؟ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا ہے, اللہ رب العزت کیا فرماتا ہے, وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. اللہ رب العزت نے اس آیت کریمہ سے پہلے 18 نبیوں کا ذکر فرمایا, اللہ رب العزت نے 25 انبیاء علیہ السلام و تسلیم کا تذکرہ کیا ہے, پورے قرآن میں ان کا نام ذکر کیا ہے, ان میں سے 18 نبیوں کا ذکر یہاں پر اللہ رب العزت نے فرمایا ہے. اور ان انبیاء کا ذکر کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, وَلَوْ أَشْرَكُوا, اگر ان نبیوں نے بھی شرک کیا ہوتا, ان نبیوں نے بھی اگر شرک کیا ہوتا, لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ, تو ان کے وہ سارے اعمال بیکار ہو جاتے, ضائع ہو جاتے جو انہوں نے کیے. یعنی انبیاء علیہ السلام کو تسلیم بے شرک نہیں ہوتا ہے, ان کی امتوں کو ڈرایا جا رہا ہے, تنبیہ کی جا رہی ہے کہ جب نبیوں سے اس قسم کی بات کی جا رہی ہے کہ ہوشیار رہنا, شرک نہ کرنا, اگر شرک کرو گے تو تمہاری ساری محنت دعوت و تبلیغ اور عبادات بیکار جائیں گی. زیادہ ان کے متبعین کو, ان کے ماننے والوں کو بدرج اولا تبلیغ کی گئی ہے کہ ہم بھی اگر شرک کریں گے تو ہمارے اعمال کیا ہوں گے, برباد ہو جائیں گے, نائب ہو جائیں گے, کوئی حیثیت اور کوئی ویلی اور نہ بارگاہ ان کی نہیں ہوگی, کتنے ہی ہم نے عبادت کی ہو, لیکن اگر شرک پر باقی رہے اس کی کوئی حیثیت نہیں. اور کتنا ہی نہیں, کوئی کہہ سکتا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کوئی بات نہیں کری, یعنی اگر کوئی شخص اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کرے یا آپ کے ساتھ گرو کرے یا آپ سے شرک درد ہو, ہاں اللہ رب العزت نے حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی راستوں سے تکلیف فرمائی, نئی راشرک تھا نیا وطن میں آپ والوں کا وجہ تشن متاثرین, کہ اگر آپ نے شرک کیا تو آپ کے آواز بھی کیا ہوں گے, ضائع ہو جائیں گے, بیکار ہو جائیں گے, کوئی درجہ نہیں ہوگا اللہ رب العزت کی آئین کا, وجہ تشن متاثرین, اور آپ
नुकसान उठाने वालों में से हो जाएगी। नुकसान क्या होगा, शिफ्ट करने का यही नुकसान हुआ कि जिंदगी की जितनी नेकियां थी सारी की सारी बर्बाद हो जाएगी, अकारण हो जाएंगी। लिहाजा हमें ये सोचना बहुत जरूरी है कि हम अपनी जिंदगी में जितनी भी नेकियां और नेकियों का पलड़ा हमारा बहुत खाली है, नेकियों से हम बहुत दूर हैं, और जो कुछ नेकियां हम करते भी हैं उनके सिलसिले में ये भी जरूरी है कि आया ये कबूल होती है कि नहीं होती, इसके उसूल और नाते क्या है। कहीं ऐसा तो नहीं है कि हम इबादत करते रहे, नमाज रोजा हज जकात भी करते रहे और शिर्क पर बाकी रहे तो हमारी सारी की सारी नेकियां अल्लाह रब्बुल इज्जत की जाय होती रही और एहसास तक ना हो सका। लिहाजा हमारे नियतों के अंदर, हमारे दिल के अंदर ये खुलूस होना इंतहाई जरूरी है कि हम जो भी इबादत करें अल्लाह रब्बुल इज्जत के लिए है। तो एक राह तो ये है कि इंसान इखलास से हटता है तो शिर्क के अकबर की राह पर चलने लगता है। लिहाजा हमारे जितनी भी इबादतें हो, जैसा कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने रसूल से कहलवाया, उन इन सलाती व नुसुकी व महयाया व मामाती लिल्लाह रब्बिल आलमीन ला शरीक लहु बिज़ालिक व अमरतु व अना अव्वलुल मुस्लिमीन। अल्लाह ताला ने अपने रसूल से कहलवाया कि आप कह दीजिए कि मेरी सलात, मेरी नमाज, मेरी कुर्बानी, मेरी मौत और मेरी जिंदगी सब कुछ अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए है जिसका कोई शरीक नहीं है, और मुझे सबसे पहले उसके आगे सब झुकाने के लिए हुक्म दिया गया है कि मैं उसी के आगे सब झुकाऊं, किसी और के आगे सर न झुकाऊं। सर झुकाना, सजदा करना, रुकू करना ये सब इबादत है अल्लाह ताला के लिए खास है। कितने ऐसे लोग हैं हमारे हिंद व पाक में जो गैर अल्लाह के सामने सर झुकाते हैं। इकबाल ने कहा था वो एक सजदा जिसे तू गिना समझता है हजार सजदों से देता है आदमी को नजात। अगर हम तन्हा अल्लाह के सामने झुके तो दुनिया वालों के सामने झुकने की हालत की जरूरत नहीं होगी, दूसरों से अपने तहसुब की भीख मांगने की जरूरत नहीं होगी। अगर हम मस्जिदों में हाजिरी दें तो हमारी जायदाद, माल और प्रॉपर्टी का इंश्योरेंस हो सकता है, बशर्ते कि हम एक के आगे झुके और सैकड़ों के आगे झुकने से बाहर आ जाए। ये सही है कि हमारी इबादत गाहों को ठेस पहुंचाई जाती है, उनके साथ ज्यादती की जाती है, लेकिन जब से ये मामला हुए है हम में से कितने ऐसे लोग हैं जो मस्जिदों में जाने की पाबंदी करते हैं, तन्हा अल्लाह को पुकारते हैं, तन्हा अल्लाह के सामने झुकते हैं। किसी ने कहा कि मस्जिद के एहतराम में घर को जले बहुत सजदों का इस्तेमाल किसी ने नहीं किया। हमारी मुकदसात को ठेस पहुंचती है तो हम सब कुछ बताने के लिए तैयार तो हैं, लेकिन सवाल यह है कि कितने लोग मस्जिद में आते हैं, मस्जिद में कितने लोग आते हैं, इबादत कितने लोग करते हैं, कितने लोग अल्लाह के नाम में तना झुकते हैं। हमारे यहाँ आधी आबादी मुसलमानों की है जो गैर अल्लाह के आगे झुकती है, सजदा झुकती है, इसका तो अफसोसनाक बात। जरूरी है कि हमारा सजदा, हमारी हमारा रुकू, हमारी हर इबादत सजदा अल्लाह रब्बुल इज्जत के लिए होनी चाहिए, खुलू से निर्णय उसको होना चाहिए। और इस तरह की कितनी ऐसी आयात है और कितनी ऐसी हदीस है जिनमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तंबीह फरमाई। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं इन नमल आमाल सुनियात व इन नमल कुल मिन मानवा फमन कानत हिजरत हु इल्लाह व रसूल ही व हिजरत हु इल्लाह व रसूल ही फमन कानत हिजरत हु लदुनिया युसीबुहा व अल्लाह के यमके व हिजरत हु इला व हाजर इलैह। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस के अंदर दूसरा रास्ता, इंसान अगर इखलास से हटता है तो रिया और नूर की तरफ पहुंचता है, नियत में खलल पैदा होता है, उसका कस्बो इरादा इबादत से कुछ और होता है, किसी और को कुछ करना चाहता है, दुनियावी फायदा हासिल करना चाहता है या कोई और मकसद इबादत का होता है, इसकी इखलास बनवाई। आप फरमाते हैं कि अमाल का दारोमदार नियतों पर, यानी हम उर्दू जुबान में कहते हैं कि जैसी नियत और वैसे फरिश्ते। अगर हमारी नियत सही है तो हमारे अमाल भी दुरुस्त है, और अगर हमारी नियत दुरुस्त नहीं है तो फिर हमारे अमाल भी दुरुस्त नहीं होंगे, अल्लाह रसूल की कबूल नहीं होंगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस के अंदर एक बड़ा अमल, एक बड़ी नेकी
جو ہو سکتی ہے اللہ کی نگاہ میں, اور اس میں کوئی شبہ نہیں کہ بہت بڑی نیکی ہے. ہجرت یعنی اللہ کے احکام پر عمل کرنا کسی جگہ پر آپ کے لیے دشوار ہو جائے, وہاں ممکن نہ ہو, تو آپ اللہ کے احکام کی پابندی کرنے کے لیے وہ جگہ چھوڑ کر دوسری جگہ چلے جائیں. یعنی اپنا وطن, اپنا عزت و قرض کو بھی اگر آپ کو چھوڑنا پڑے اور ساری جائیداد اطرافت کی چھوڑنی پڑے دن کی خاطر عمل کرنے کے لیے, تو آپ ہجرت کر جائیں. وہاں آپ کے لیے نہ آپ کے لیے عمل کرنا آسان, یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے, معمولی نیکی نہیں ہے, بہت بڑی نیکی ہے. اور یوں تو ہجرت کا سلسلہ عالم اثرات اور تسلیم سے شروع ہوتا ہے. انبیاء عالم اثرات اور تسلیم کی ہم زندگی پڑھیں اور پڑھنی چاہیے انبیاء کی زندگی, تو ہم دیکھیں گے کہ کوئی نبی ایسا نہیں ہے کہ جس نے ہجرت میں کی. مشکلات, پریشانیاں, مسائل راہ میں آئے اور اللہ کے دین پر عمل کرنے کی جس نے ہجرت کی. اللہ رب العزت نے یہ بڑی نیکی ہے. اور قوم کے جتنے بھی بڑے بڑے مسلح ریفارمر, قوم کے کسی قوم کے قائدین گزرے ہیں, بڑے بڑے لیڈر گزرے ہیں, ان کی زندگی آپ پڑھیں گے, ان کی زندگی میں بھی ہجرت انہوں نے کی ہے. بڑے بڑے لوگوں کے لیے ہے ایک اہم چیز ہے, ایک بڑی عبادت ہے ہجرت کرنا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہ بڑی عبادت ہے, اللہ کے لیے کی جائے تو یہ بہت بڑی عبادت ہے. لیکن اگر نیت میں فتور پیدا ہو جائے, انسان کا مقصد یہ نہ ہو بلکہ اور کوئی مقصد وہی برس کرنے کا, تو پھر یہ ہجرت اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوا کرتی. آج لوگ مختلف طریقے سے ہجرت کرتے ہیں, دنیا کمانے کے لیے ہجرت کرتے ہیں. اگر یہ شرعی حدود میں رہتے ہوئے دنیا کمانے کے لیے ہجرت ہو تو یہ قابل قبول ہے, کوئی قابل مذمت نہیں. یا ہجرت وہ کرتے ہیں سیاسی مقاصد حاصل کرنے کے لیے, اور دوسرے مقاصد اپنا ملک, اپنا وطن, یا کسی دوسرے گاؤں اور بستی میں اپنی دھار جمانے کے لیے, سمدرات اور لیڈرشپ کو منوانے کے لیے چلے جاتے ہیں لوگ چھوڑ کے. بہت سارے مقاصد ہیں. اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ ان نمال کل امر مانا ہو, ہر شخص کے لیے وہی ہے جس کی نیت کی ہے. ہمیں انکار ہجرت ہوں کہ اللہ اور رسول نہیں, لہٰذا جس شخص کی ہجرت اللہ اور اس کے رسول کی خاطر ہو تو ہجرت میں اللہ ہوتی ہے, تو اس کی ہجرت اللہ اور اس کے رسول کے لیے ہوگی. یعنی اس کو جو جواب لینا اس ہجرت کا, مکے سے مدینے کی طرف سے تم تمہارا ہجرت کی, اپنے اپنے خاندان, قبیلے, جائیداد, پراپرٹی ساری چیزوں کو چھوڑ دیا, کیوں؟ اللہ کی دین پر عمل کرنے کی. لہٰذا کہا کہ ایسے لوگوں کی ہجرت اللہ اور اس کے رسول کے لیے ہے. اور اس کے بعد آپ نے بنوایا وہ من کیا ہجرت ہوں ردو کے اسی کو آپ, اگر کسی نے ہجرت اس لیے کی ہے صرف دنیا حاصل کرنا چاہتا ہے, یا کسی عورت سے شادی کرنا چاہتا ہے, یہ عورت نے شرط لگا رکھی ہے کہ یہاں آؤ گے ہمارے ملک وطن میں تو ہم شادی کریں گے, ورنہ نہیں, اس لیے ہجرت کرتا ہے تو ہجرت ملا مہاجر. لہذا اس کی ہجرت ہر کا اعتبار اس کی نیت کے مطابق ہوگا. جس نیت سے اس نے ہجرت کی ہے اسی حساب سے اللہ رب العزت کے یہاں اجر و ثواب یا اجر و ثواب نہیں دیا جائے گا. لہذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ کیا کہ انسان کے جتنے بھی اعمال ہیں, ہجرت کے علاوہ روزہ, نماز, حج, زکوۃ, جتنی بھی نیکیاں ہیں سب ریا و نمو سے کیا ہونا چاہیے, پاک ہونا چاہیے, صاف ہونا چاہیے, اس میں ریا و نمو ہے کہ جگہ کا تعارف نہیں ہونی چاہیے. ہماری یہ ورنہ ہماری یہ نیکیاں بھی کیا ہو سکتی ہیں, ضائع ہو سکتی ہیں, برباد ہو سکتی ہیں. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قسم کی تقدیم ایک دوسرے حدیث میں بیان فرمائی. خلاصہ اس حدیث کا یہ ہے کہ اللہ رب العزت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تین بڑی بڑی نیکیاں کرنے والے لوگوں کا ذکر کیا. ان میں سے ایک شخص ہے مجاہد فی سبیل اللہ, اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والا شخص. دوسرا ہے قاری قرآن یا عالم کی. تیسرا ہے مالدار شخص اللہ رب العزت نے قربان عطا کیا. اللہ کی راہ میں جہاد کرنا یہ بہت بڑی نیکی ہے. اللہ نے ایسے لوگوں کے لیے قرآن آیات کی کتنے کچھ کر دیا, بشارتیں سنائی ہے, جن کو روزہ رکھنا کون بات بھی کہی, بہت اونچا مقام ہے. لیکن یہ اتنی بڑی نیکی ہونے کے باوجود اگر ایسے شخص کی
کے اندر سطور پیدا ہو جائے، نیت میں خلل پیدا ہو جائے اور یہ اللہ کی راہ کے لیے نہ ہو بلکہ دنیا کے اندر شہرت کروانے کے لیے ہو، بہادر کہلوانے کے لیے ہو، اپنے خاندان اور قبیلے کی نام پیچھے کرنے کے لیے اگر ہو، یہ اس کی لڑائی یہ جنگ، یہاں تک کہ وہ اگر جان کے دے اس راہ میں تو پھر یہ چیز کیا ہوتی ہے؟ جہنم میں جانے کا ذریعہ اور شوق بنتی ہے۔ ہماری بڑی بڑی نیکیاں اس ریا اور نموں سے، اخلاص کے نہ ہونے سے کیا ہوتی ہے؟ جہنم میں جانے کا شوق بن سکتی ہے۔ اور اسی طرح سے علم دین حاصل کرنا، قرآن سیکھنا اور سکھانا حضرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے علماء کرام کے سلسلے میں بے شمار حدیث بیان فرمائی ہے، بلکہ حدیث کی کوئی کتاب ایسی نہیں ہے جس میں علم اور علم سیکھنے اور سکھانے والوں کے تعلق سے کوئی بات نہ ہو۔ قرآن میں بے شمار آیات ہیں جس میں اللہ رب العزت نے علماء کرام کی تعریف بیان فرمائی ہے۔ قرآن قرآن تعلیم قرآن کے سلسلے میں اللہ کے رسول نے سیکھنے سکھانے والوں کا خیر حکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں بہترین لوگ وہ ہیں جو قرآن کو سیکھتے ہیں اور سکھاتے ہیں۔ آپ نے فرمایا جو شخص قرآن کا ایک حرف پڑھتا ہے اس کو دس نیکی ملتی ہیں۔ الف لام میم یہ تین حرف ہے، اگر کوئی شخص اپنی زبان سے صرف الف لام میم کہتا ہے تو اس کو تین نیکی ملتی ہیں۔ اتنے بڑا ثواب کا کام ہے، کتنی بڑی نیکی ہے قرآن سیکھنا اور سکھانا اور لوگوں کو دین کی باتیں سکھانا اور ایسے لوگوں کو طلبہ کو علم دین پڑھانا اور شریعت کے رشتے میں انہوں نے ان کو سکھانا بہت اونچا مقام ہے۔ لیکن اگر یہی خالص اللہ کے لیے نہ ہو بلکہ ریا نمود اس کا داخل ہو جائے، اگر کوئی شخص علم دین اس لیے سیکھتا سکھاتا ہے تاکہ اس کو سب سے بڑا عالم کہا جائے، لوگوں کے اندر اس کی تعریف کی جائے، لوگ اپنی مجلسوں کے اندر اس کا چرچا کریں، ذکر کریں، اگر یہ نیت اور یہ فطور اگر اس کے دل میں ہے، اگر اس مقصد کے خاطر علم دین سیکھتا ہے سکھاتا ہے تو یہی چیز کیا ہے؟ جہنم میں لانے کا ذریعہ اور سبب ہے۔ اگرچہ یہ بہت بڑی نیکی ہے لیکن نیکیاں بڑی بڑی نیکیاں بھی ہمارے خلوص نہ ہونے کی وجہ سے وہ نیکیاں نہیں رہا کرتی بلکہ وہ جہنم میں جانے کا ذریعہ اور سبب بن جایا کرتی۔ اور یہ بھی نہیں، اللہ رب العزت نے دولت مند کا ذکر کیا ہے کہ دولت یہ صحیح ہے کہ اللہ رب العزت نے یہ نعمت بھی ہے آزمائشتی ہے، اللہ رب العزت کی طرف سے یہ بہت بڑی نعمت ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا ہے جتنا بال تم اولاد کو سکنا، اولاد بڑی نعمت ہے اور یہ مال جو ان کو دیا گیا ہے یہ نعمت ہے، لیکن اللہ رب العزت ہمیں آزمانا چاہتا ہے، یہ دیکھنا چاہتا ہے کہ کتنے لوگ ہیں جو اولاد کے حقوق ادا کرتے ہیں کہ نہیں کرتے، اولاد کی صحیح تعلیم و تربیت کا انتظام کرتے ہیں نہیں کرتے، مال کے حقوق میں ادا کرتے ہیں آپ نہیں ادا کرتے ہیں، صحیح راہ میں خرچ کرتے ہیں نہیں کرتے ہیں۔ ایک ایسے شخص کو یہ نعمت ملی ہے مال کی، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس کو حاضر کرے گا اور اس سے پوچھے گا کہ تمہیں یاد ہے کچھ میں نے تم کو دولت عطا کی تھی، آخر تم نے کیا کیا؟ تو وہ شخص کہے گا کہ اللہ رب العزت نیکی کا کوئی راستہ ایسا نہیں تھا جسے میں نے دیے ہوئے مال کو خرچ نہیں کیا، ہر جگہ خرچ کیا ہے، جو زکات ان کی وہ بھی پیدا کی ہے، جو نفلی صدقات ہوتے تھے وہ بھی میں نے ادا کیے، میں نے کیے ہیں، اور جہاں جہاں مال کے خرچ کرنے کی ضرورت ہو سکتی تھی میں نے وہاں پر تیرا مال خرچ کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ نہیں، تم نے اس لیے خرچ نہیں کیا، تم نے تو اس لیے خرچ کیا تھا کہ تم کو اپنے ملک اپنے قوم اپنے خاندان اور قبیلے کا سب سے فخری انسان کہا جائے، تمہارے دل میں یہ بات تھی کہ ہم خرچ کر کے ماں نام پیدا کریں، لوگ ہمیں سب سے بڑا فخری انسان تصور کریں، لہذا دنیا کے اندر تمہیں سخی تو مان لیا گیا، تمہیں سخی تسلیم کر لیا گیا، لیکن تم نے اللہ تم دنیا کے اندر تمہیں یہ چیز حاصل ہوگی، اللہ کے یہاں تمہارے لیے کچھ نہیں ہے،
اور ایسے سب کو گزارنا میں سوچ دیا جائے گا. تو آپ تصور کیجئے ہجرت اللہ کی خاطر ہجرت کی جائے, اللہ کی راہ میں جہاد کیا جائے, اللہ کے دین اللہ کا دین دوسرے لوگوں تک پہنچایا جائے, قرآن کی تعلیم کو عام کیا جائے اور مال اللہ کی راہ میں لٹایا جائے, یہ معمولی نیکیاں نہیں, یہ بہت بڑی بڑی نیکیاں ہیں. لیکن اگر ریا اور نمود شہرت پر بھی اس میں داخل ہو جائے تو پھر یہ چیزیں نیکی کے دائرے سے خارج ہو جاتی ہیں, نکل جاتی ہیں اور انسان کو دھارنا کرے جانے کا سبب بن جاتی ہے. میں میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہماری زندگی کا کوئی بھی عمل ہو وہ خالص اللہ رب العزت کے لیے ہونا چاہیے, اس میں کسی اور کا عمل اور دخل نہیں ہونا چاہیے. ہمارا روزہ ہو, نماز ہو, حج ہو, زکات ہو, لیکن ہماری زندگی کے کتنے ایسی شکلیں ہیں, زندگی کے کتنے ایسے موڑ ہیں کہ ہماری عبادت بھی غیر اللہ کے لیے ہوتی ہے, ہمارا روزہ بھی غیر اللہ کے لیے ہو جاتا ہے. وہ کیسے ہوتا ہے, کتنے ایسے موقع جو ہوتا ہے آپ رکھتے ہی نہیں یا رکھتے ہیں نماز ادا نہیں کرتے, صرف افطار پارٹی کا اہتمام کرتے ہیں. کتنے ایسے لوگ ہیں جو زکات دیتے تو ہیں, دینے والوں پر احسان جتاتے ہیں. یہ نہیں کہ اللہ رب العزت کا یہ حق ہے, انسان کرتے ہیں. اگر کسی کو چار پیسے دے دیتے ہیں تو انصاف نہیں ہے اس کا, ہے تو انسان سمجھتے ہیں. کتنے لوگ ہیں جو حج کرتے ہیں, حج کرنے سے پہلے کتنا شور اور ہنگامہ ہوتا ہے, کتنا اس کا چرچا ہوتا ہے, حج کرنے کے بعد کتنا شور اور ہنگامہ ہوتا ہے, اور حج کرنے کے بعد آیا کوئی سر کسی نے اس کو حاجی صاحب نہیں کہا, کتنے ناراض ہوتے ہیں, کس قدر پریشانی پتریکا آ جاتی ہے کہ ہم نے اتنا پیسہ خرچ کیا, 2,00,000 روپے خرچ کر کے آئے ہیں اور تمہیں اتنی توفیق نہیں ہو سکی کہ تم ہم کو حاجی صاحب کہہ سکو. آپ تصور کیجیے, ہنسنے کی بات نہیں ہے, ایسے لوگ ہمارے یہاں موجود ہیں. آپ تصور کیجیے کہ ایسے حج کی کوئی حیثیت ہے, ایسی عبادت کی کوئی حیثیت ہے. اللہ تعالیٰ کیا قابل قبول نہیں ہوتی ایسی عبادتیں, لہٰذا ضروری ہے کہ ہماری زندگی کا کوئی بھی عمل, کوئی بھی نیکی جن کے اکبر سے خالی ہونی چاہیے, پاک ہونا چاہیے, اور ساتھ ہی ساتھ جن کے افسدوں سے پاک ہونی چاہیے, تب تو ہماری عبادت اللہ کی راہ میں قبول ہوگی. لیکن ہاں ایک موٹا سا فرق سمجھ لیں, صرف ایک ہی فرق میں آپ کو بتاؤں گا کہ جن کے اکبر کرنے کی صورت میں ہماری زندگی کی دوسری جتنی نیکیاں ہیں سب کیا ہو جاتی ہے, برباد ہو جاتی ہے. ہم پھر کے اثر کرتے رہے, بزرگوں کی نظر نیاز کرتے رہے, چہاروں پر آتے رہے, قبروں پر حاضری دیتے رہے, نظر نیاز کرتے رہے, ان کے نام کی نمازیں پڑھتے رہے اور مسجد میں یا کا نام دو یا کا رسائی بھی کرتے رہے, ہماری نماز پر کوئی ثواب نہیں. نہ صرف یہ کہ یہ حج بھی اگر حج کر لے تو ہمارا حج بھی بیکار ہے, زکات دیتے ہیں تو ہماری زکات بھی بیکار ہے. اس لیے ضروری ہے کہ ہماری ہے ہم جتنی بھی عبادتیں کرتے ہیں اس میں کسی اکبر ہماری زندگی کی کسی راہ میں نہیں ہونا چاہیے, ورنہ ہماری زندگی میں کوئی بھی اور قابل قبول نہیں ہونا. اور جس کے اثر کا معاملہ یہ ہے کہ جس عمل میں یہ چیز سے داخل ہوتا ہے, مثلاً نماز ہے, ہم متوا کے خوف سے پڑھ رہے ہیں, کفیل کے خوف سے پڑھ رہے ہیں کہ اقامت چھین لیا جائے گا اگر نماز نہیں پڑھیں گے تو کیا ہوگا, وہ ہماری عبادت قبول نہیں ہو رہی اللہ کی راہ میں. لیکن اور دوسری نیکیاں خلوص اللہ کے ساتھ شرک بچتے کی شرکی اکبر نہ ہو وہ قبول ہو سکتی ہے اللہ کی راہ میں. تو ایک مسئلہ تو یہ کہ ہماری تمام عبادتیں شرک اثر اور شرکی اکبر سے پاک ہونی چاہیے, اور اعمال کی قبولیت کے لیے دوسری بنیادی شرط یہ ہے کہ وہ جو بھی زندگی کا کام ہم انجام دیں اس میں متابعت ہونی چاہیے. جس کو آپ ابتدائے رسول کہتے ہیں اور شاید ہاں تو دوسرا بنیادی شرط یہ ہے ہماری نیتوں کے لیے ہمارے اعمال کے اللہ کی بارگاہ میں قبول ہونے کے لیے دوسری شرط یہ ہے کہ متابعت ہو, متابعت جس کو ابتدائے رسول کہا جاتا ہے. ابتدائے رسول کسے کہتے ہیں, اجتماع کا مطلب ہوتا ہے ہماری اردو زبان میں ایک لفظ
استعمال کیا جاتا ہے اس کے معنی میں پیروی. جانتے کہ پیروی کہتے ہیں اتباع کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ کسی کے پیچھے پیچھے چل رہے ہو, آپ کسی شہر میں پہنچے ہو, آپ کسی کو نہیں جانتے. اجنبی شخص کسی سے آپ معلوم کرتے ہیں, دریافت کرتے ہیں کہ فلا راستہ کہاں سے جاتا ہے, فلا پاس کس محلے میں رہتے ہیں, فلا آفس کہاں پر ہے. وہ شخص آپ کی رہنمائی کے لیے, آپ کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے کہ میں آپ کو فلاں جگہ پر چھوڑ دوں گا. وہ شخص آگے آگے چلتا ہے اور آپ اس کے پیچھے پیچھے چلتے ہیں. اس کو کہا جاتا ہے پیروی, اس کو کہا جاتا ہے اتباع, اس کو کہا جاتا ہے کسی کے نقشے قدم پر چلنا. آپ کیونکہ نہیں جانتے ہیں کہ یہ راستہ کہاں جاتا ہے, آپ اپنی منزل مخصوص سے ناواقف تھے, اس لیے آپ اس کے پیچھے پیچھے چلیں گے. ہم کلمہ شہادت ہم نے کہا ہے, اللہ کا حق تو یہ ہے کہ آپ اس کو تنہا ایک مانے, اسی کو معبود مانے. کلمے کے دوسرے جز کا تقاضا کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, اللہ محمد اللہ کے رسول ہے, اور آپ کے رسول ہونے کا تقاضا یہ ہے کہ ہم آپ کی لائی ہوئی شریعت کو عملی طرف سے مانے, آپ کے بتائے ہوئے طریقے پر عمل کرے. آپ نے جس طرح سے کر کے کوئی کام بتلایا ہے ہم اسی طرح سے اس کو انجام دے, جس کو اتباع رسول کہا جاتا ہے, اور اسی کو قرآن کی اصطلاح میں اطاعت رسول کہا جاتا ہے. لیکن اطاعت کا مفہوم یہ ہے, اطاعت کہتے ہیں کسی کے حکم کو ماننا, کسی کے حکم پر عمل کرنا. زیادہ شریعت ہماری شریعت میں احادیث کے اندر حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ساری چیزوں کو کرنے کا حکم دیا ہے, کہ نہیں ہم کو دیا ہے. کسی بھی اللہ رسول عزت نے اپنے کلام کے اندر اپنے رسول کی اطاعت کو ضرور قرار دیا ہے, بلکہ اپنی ہی اطاعت قرار دیا ہے کہ جو رسول کی اطاعت کرتا ہے وہ اللہ کی اطاعت کرتا ہے, جو رسول کی اطاعت نہیں کرتا وہ اللہ کی اطاعت نہیں کرتا ہے. لہذا ہمارے لیے ضروری ہے کہ حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور آپ کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق ہی چیزوں کو انجام دے, ورنہ اگر ہم اس راہ سے بھٹک گئے تو پھر ہماری نیکی اللہ کی راہ قبول نہیں ہوگی. اسی لیے اللہ رب العزت نے ایسی بے شمار آیات میں اللہ رب العزت نے اپنے رسول کی اطاعت کو واجب قرار دیا. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے, یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے ایمان والو اللہ کی اطاعت کرو, اس کے رسول کی اطاعت کرو, اور اگر کسی معاملے میں اختلاف پیدا ہو جائے, اختلاف ہو جائے تمہارے درمیان, تو اس کو اللہ اس کے رسول کی طرف لوٹا دے. یعنی ہمارے درمیان یہ اختلاف پیدا ہو جائے کہ یہ بات صحیح ہے یا نہیں صحیح ہے, یہ کریں یا نہ کریں, اس سلسلے میں قرآن کی طرف رجوع کریں گے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم موجود نہیں ہے اس وقت, آپ کی سنت آپ کی حدیث موجود ہے, ان کی طرف رجوع کریں گے کہ ہمارے رسول نے کیا فیصلہ کیا ہے اس سلسلے میں, ہمارے رسول کا کیا حکم ہے اس سلسلے میں. اگر ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی طرف لوٹتے ہیں تب تو اس کے خیر و عافیت ہے, دنیا اور آخرت دونوں کی بھلائی ہم حاصل کر سکتے ہیں. اور اگر معاملہ اس کے برعکس ہوا, ہم سے کسی نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حکم اس سلسلے میں یہ ہے, بارہ ربیع الاول آئی ہے یا بارہ ربیع الاول عید میلاد میلاد کی نبی گزر چکی ہے, اور آپ سے کہا گیا کہ آپ اس میں شریک نہ ہو, آپ اس نہ بنائے کیوں ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم نہیں دیا ہے, اور آپ نے نہ کیا ہے نہ آپ نے اس کا حکم کیا ہے, نہ آپ کے صحابہ کرام نے کیا ہے. اگر آپ اس حکم کو تسلیم کر لیتے ہیں, اللہ کے رسول کے سنت اور آپ کے اتباع کو تسلیم کر لیتے ہیں, مان لیتے ہیں, تب تو آپ یہ تو, لیکن اگر آپ نہیں مانتے تو پھر بڑا خطرناک
ہو رہا ہے ہماری زندگی میں. ہمارے ایسے کتنے معاملات ہیں جس میں ہم نیکیاں تو کرتے ہیں لیکن نیکیوں کی راہ میں ہمارے ذہن سے یہ بات نکل جاتی ہے کہ آیا ہمارے رسول نے اس کو کیا ہے یا نہیں کیا ہے, اور اگر کیا ہے تو کیسے کیا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کس کے سلسلے میں؟ حج کے تعلق سے فرمایا تھا, خود والی مناسب کر دوں, خود والی مناسب کر دوں, آپ سے فرمایا تھا کہ تم اس کے حج کے احکام حاصل کر دوں. یہ بات صرف حج کے ساتھ خاص نہیں ہے, حج عبادتوں میں سے اہم عبادت ہے. زیادہ ویسے ہی حج ادا کریں گے کہ ہمارے رسول نے حج ادا کیا ہے تب تو قبول ہوگا, اور اگر ہم نے ایسے قبول نہیں کیا, ایسے اگر ہم نے ادا نہیں کیا حج جیسے ہمارے رسول نے ادا کیا ہے تو قبول نہیں ہوگا. اس لیے آپ نے فرمایا کہ خود والی مناسک کو نماز صلات ایک اہم عبادت ہے. آپ نے فرمایا سلو کما رائے سنو نے سب یہ جس طرح سے مجھے نماز ادا کرتے ہوئے دیکھتے ہو ایسے ہی نماز ادا کرو, یہ آپ کا حکم ہے. سلو یہ حکم ہے, بدو یہ حکم ہے حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ مجھے جس طرح سے نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو ویسے ہی نماز ادا کرو. اگر ہم ویسے ہی نماز ادا کرتے ہیں تب تو ہم اللہ کے رسول کے مستحق ہیں, پیروکار ہیں, آپ کے نقش قدم پر چلتے ہیں, آپ کے وہ اطاعت گزار ہیں, اللہ کی بارگاہ میں بلا کے اللہ کی اطاعت ہم کر رہے ہیں. اور اگر ہم ایسا نہیں کرتے تو پھر ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور نہیں کر رہے ہیں. کس میں ایسے لوگ ہیں جب بھی کسی سے کوئی بات کہی جاتی ہے کہ اللہ کے رسول کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق نماز پڑھو, رونا رکھو, حج کرو, زکات دو اور زندگی کی جتنی نیکیاں ہیں سب کو اللہ کے رسول کے اللہ کے رسول کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق انجام دیا جائے. کوئی کہتا ہے کہ نہیں ہمارے بزرگوں نے یہ نہیں کیا ہے, یہ ہمارے عالم دین نے ہم کو ایسے ہی بتایا ہے, ہمارے ایمان میں یہ بات صحیح ہے, یا ہمارے سماج ہمارے معاشرے میں اسی بات سے ہوتا چلا آیا ہے, ہمارے آدھار اور اجداد ہمارے خاندان اور قبیلے کے لوگ اس کو ایسے ہی انجام ایسے ہی انجام دے کے چلے آئے ہیں. کس قدر سوچ کی بات ہے. ہاں ایسے لوگوں کے سلسلے میں اللہ رب العزت نے الٹیمیٹم دیا ہے, تنبیہ فرمائی ہے, وارننگ دی ہے. جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم آ جانے کے بعد بھی, معلوم ہو جانے کے بعد بھی آپ کے حکم کو تسلیم نہ کرے اس قسم کی آفت میں مبتلا ہو سکتی ہے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے, بل یہاں ہر نبی نے یخالفون عام نہیں ان تصیبہم فتنۃ او یصیبہم عذاب الیم. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جو لوگ بھی امر رسول کی یعنی اللہ کے رسول کے حکم کی خلاف ورزی کرتے ہیں ان کو ڈر سے رہنا چاہیے, کس چیز سے ڈر سے رہنا چاہیے, کہیں ایسا نہ ہو کہ کسی فتنے میں مبتلا ہو جائے یا دردناک عذاب ان کو پہنچ جائے, دردناک عذاب ان کو پہنچ جائے. آج مسلمان پوری دنیا کے اندر اپنی ناکامیوں اپنی نامرادیوں کا رونا روتے ہیں, ہماری ناکامیوں کا اور ہماری ذلت کا یا ہمارے ساتھ جو بھی سلوک کیا جا رہا ہے اس سلوک کی وجوہات میں سے ایک وجہ یہ بھی ہے, اور بنیادی وجہ ہے کہ مسلمان اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے پابند نہیں ہے. آپ کی سنتوں کی, آپ کے طریقوں کی, آپ کے حکم کی کلم کل خلاف رکھی جاتی ہے, جبکہ اللہ رب العزت نے ضمانت دی ہے ایسے لوگوں کے کامیابی کی جو اللہ کی بات کرتے ہیں, اس کے رسول کی بات کرتے ہیں, ایسے لوگوں کو کامیاب ہونے کی ضمانت دی ہے. اور اس کا مفہوم یہ ہے کہ اگر ہم اللہ اس کے رسول کی بات نہیں کریں گے تو پھر ہم کامیاب نہیں ہو سکیں گے. جتنے مصیبت مشکلات اور پریشانیوں سے ایسے ہی دوچار رہیں گے. اللہ تعالیٰ نے کہا بلیہ ضروری نہیں آرام رہی ہے, کسی وہ فتنا پہنچ سکتا ہے اللہ کے رسول کے حکم کی خلاف ورزی کرنے کے نتیجے میں. فتنے کے سلسلے میں مفسرین کہتے ہیں کہ کفر و نفاق کا فتنا ہو سکتا ہے, یعنی انسان ہو سکتا ہے کہ اللہ کے رسول کی سنت کی خلاف ورزی کے نتیجے میں دائرہ ایمان سے کیا ہو جائے, خارج ہو جائے,
کفر میں داخل ہو جائے, نفاق میں مبتلا ہو جائے, مناسب ہو جائے. اور اس میں کوئی شبہ نہیں, کسی نے کہا کہ اس حکمت سے مراد یہ ہے ظالم حکمراں ہمارے اوپر مسلط کر دیے گئے, ہمارا جماعتی نظم و انتظام ہے مسلمانوں کا وہ درہم درہم ہو جائے, ہم غیروں کے محکوم ہو جائے. یہ ساری کی ساری باتیں کہی گئی ہے. آج مسلمانوں کے تعلق سے یہ ساری باتیں موجود ہیں کہ نہیں موجود ہیں؟ سارے خطے ہمارے درمیان موجود ہے. ایسے مسلمان بھی آپ کو مل جائیں گے جو کفر کے درجے تک پہنچ چکے. سلمان رشدی ہے اس طرح کے ہے. کتنے ایسے لوگ ہیں جو مسلمان ہی ہیں لیکن اسلامی احکام پر کیا کرتے ہیں, کیچڑ اچھالتے ہیں. رسول کی سیرت ہاں پر کیچڑ اچھالتے ہیں. ہمیشہ ہیں یہ لوگ مسلمان ہیں, نفاق میں اتنا ہے لوگ, اسلام کے نام پر اسلام کو نقصان پہنچا رہے ہیں. ہمارے ہی بھائی ہیں اور غیروں کے محکوم ہیں. یہ بھی کوئی چیز ہم سے مخفی نہیں ہے. سارے کے سارے جتنے ہمارے اوپر مسلط ہیں کس کے نتیجے میں, کیونکہ ہم بہت سارے اوقات ایسے آتے ہیں کہ ہم حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کو نظر انداز کر دیتے ہیں. یہ یہی نتیجہ ہے کہ ہمارے ساتھ جو کچھ کیا جا رہا ہے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں اس قسم کے حکم سے محفوظ رکھے. اور اللہ رب العزت سے ہے جہاں کتنا اس طرح ہوں گے اس کی مثالیں آج بھی موجود ہیں. اور حکم رسول کی خلاف ورزی کرتی ہوئی ہے. حضرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ایک دفعہ ایسا ہوا کہ صحابہ اکرام نے اس اجتہاد کر کے اپنی رائے کو استعمال کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کو نہیں مانا. اس کے نتیجے میں تاریخ نے لکھا ہے, کتابوں میں موجود ہے اور ہم سنتے بھی ہیں, غزوہ احد ایک مشہور جنگ ہے اسلامی جنگوں میں سے, اسلام کے ابتدائی دور میں مسلمان اور کافروں کے درمیان. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو حکم دیا تھا, یہ حکم دیا تھا, ایک پہاڑی جگہ تھا وہاں کے کافروں کے آنے کا خوف تھا, حملہ کرنے کا اندیشہ تھا. اللہ کے رسول نے 50 صحابہ کرام کو ایک صحابی کی کمانڈنگ میں اور عمارت میں کہا تھا کہ تم اس راستے پر اس وقت تک رہنا جب تک کہ ہم تم کو حکم دادے کہ یہاں سے چلے آؤں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق یہ لوگ وہاں پر تھے. جنگ شروع ہو گئی, مسلمانوں نے دیکھا جن لوگوں کو پہاڑی راستے پر متعین کیا گیا تھا انہوں نے دیکھا کہ کافروں کو شکست ہو رہی, مشرکین میدان سے بھاگ رہے ہیں, لہذا انہوں نے کہا اپنے امیر سے کہ ہم بھی اب نیچے جائیں. اس نے کہا کیوں؟ تاکہ ہم بھی مارے رہے گا دوسرے اس طرح سے اور لوگ لوٹ رہے ہیں, کیونکہ مشرکین شکست کھا کے بھاگ رہے ہیں. کمانڈر نے منع کیا, امیر نے منع کیا کہ نہیں, اللہ کے رسول نے تو ہمیں حکم یہ دیا تھا کہ تمہیں یہی رہنا ہے, ابھی اللہ کے رسول کا دوسرا حکم نہیں آیا ہے تاکہ ہم نیچے جائیں, ہمیں یہی رہنا ہے, وہاں نہیں جانا ہے جب تک کہ اللہ کے رسول کا حکم نہ آ جائے. ان 40 لوگوں نے کہا دیا ہم نیچے جائیں گے, ذرا 10 لوگ باقی ہو گئے, 40 لوگ نیچے آئے. نتیجہ یہ ہوا مستقل سے فائدہ اٹھاتے ہوئے خان دن میں ہوتی تو 4 آدمی کو دیکھا کہ جب راستہ خالی ہو گیا ہے پیچھے سے آیا اور حملہ کر دیا, فتح شکست میں تبدیل ہوں گے. قرآن نے اس مشکل اور پریشانی کو ذکر کیا کہ مسلمانوں کے موقع سے 70 سال اکرام شہید ہوئے, حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بنگال مبارک شہید ہوئے, مسلمانوں کو حصہ مشقت کا سامنا تھا, مصیبت کا سامنا تھا. کیوں؟ اس کی دو وجہ تھی. ایک تو مال کی ہیر سے اس کا بیجا لالے, دوسری بات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی خلاف ورزی. اللہ کے رسول نے متعین کیا تھا, حکم دیا تھا کہ تمہیں یہیں پر آنا ہے, جب تک ہم دوسرا حکم نہ دے اس وقت تک تمہیں نیچے نہیں آنا ہے. لہٰذا ان لوگوں نے حکم کی خلاف ورزی کی. اس کے نتیجے میں صحابہ کرام, ہاں صحابہ کرام کی زندگی میں اتحاد کی مثالیں قرآن میں بے شمار مثالیں آپ کو مل جائیں گے. جب بھی کوئی حکم نازل ہوا کہ ایسا کرو کہ صحابہ کرام نے اس کو کیا ہے, ایسی مثالیں آپ کو نہیں ملیں گی کہ ہماری طرف سے آج کوئی حکم ملتا ہے تو جیت اڑاتے ہیں, کوئی ہیلا کوئی بہانہ تلاش کر لیتے ہیں کہ تاکہ ان سے بچ جائیں.
صحابہ کرام ہمیشہ آپ کے حلال حکم پر لکھنے کے لیے تیار تھے. اس موقع سے خلاف ورزی ہوئی اور شروع جو ہے جتنی بڑی پریشانی مسلمانوں کو دائر ہوئی. لہٰذا آج بھی ہمارے ساتھ یہی مسئلہ ہے, اگر ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی خلاف ورزیاں چھوڑ دیں, تائب ہو جائیں, آپ کے عوامر کے آپ کے احکام سے پابند ہو جائیں, تو ہم سے یہ مصیبتیں اور فتنے اور پریشانیاں دور ہو سکتی ہیں. اللہ تعالیٰ نے دوسری تنبیہ کی آیت ملتی ہے, وہ کیا ہے؟ عذاب علیم ہے. اگر ہم اسی طرح سے رسول کے حکم کی خلاف ورزیاں کرتے رہے تو دردناک سزا اللہ تعالیٰ ہمیں دے گا. دنیا کے اندر بھی سزا ہو سکتی ہے اور آخرت میں بھی یہ سزا ہو سکتی ہے. اور جس اعتبار سے سنے آیا اللہ رب العزت نے ایک اور آیت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی اہمیت کے سلسلے میں یہ آیت بیان فرمائی. اللہ تعالیٰ اس طرح سناتا ہے, وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمره ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا بعيدا. الله تعالى في آية الكريمات يقول حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حکم آپ کے فیصلے ہے کہ ماننے کی تاکید فرمائی. آج کے مدرس پر ایسا ہوتا ہے کہ انسان عمر تلاش کرنے لگتا ہے, زیادہ شریعت کا حکم آ جانے کے بعد اللہ کے رسول کا کوئی فیصلہ آ جانے کے بعد سارے عود ختم ہو جانے چاہیے. اور میں نے یہ آیت کریمہ اس لیے آپ کے سامنے پیش کی ہے, ہدایت کی روشنی شریف ہے اور عورتوں کے تعلق سے ایکسٹرا بیشتر یہ بات آتی ہے کہ اگر گھر کے مرد رسم و رواج ہمارے یہاں ہوتا چلا آیا ہے اس کو چھوڑنا چاہتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اپنانا چاہتے ہیں تو اکثر و بیشتر یہ بات کہی جاتی ہے عورتوں کے تعلق سے, ماؤں اور بہنوں کے تعلق سے, کہ گھر کی عورتیں اس کو گھر کی عورتیں نہیں مان رہی ہیں. ہم اس سلسلے میں کیا کریں؟ عورتیں راضی نہیں ہیں کہ ہم شادی بیاہ سنت کے مطابق انجام دیں, بلکہ شادی بیاہ کی جتنی رسمیں ہمیں غیر مسلموں سے ملی ہیں ہم سب اس کے انجام دے دیا کرتے ہیں. نکاح ہی ایک عبادت ہے, خالی زندگی میں لطف اندوزی کا نام شادی بیاہ نہیں ہے, یہ عبادت ہے. ہاں بیوی کے جو تعلقات ہیں وہ عبادت میں داخل ہیں. حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں بیان فرمایا ہے کہ میری عبادت, لہذا ہماری یہ عبادت بھی کیسے انجام ہونا چاہیے؟ سنت کے مطابق. حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح سے شادی بیاہ کیے ہیں آپ نے ایک نہیں کئی کئی شادیاں کی ہیں اور یہ ساری کی ساری تفصیلات حدیث کی کتابوں موجود ہیں اور علماء کرام بتاتے ہیں ہم کو, لیکن کیا وجہ ہے کہ ہم وہ سارے رسم و رواج کرنے کے لیے تیار ہیں؟ اس لیے خاص طور سے عورتوں کے تعلق یہ آیت کریمہ ایک خاص پس منظر میں نازل ہوئی, یعنی اس کے نازل ہونے کا ایک خاص سبب ہے. حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک آزاد کردہ غلام زید ابن حارثہ ہوتے ہیں. زید ابن حارثہ مشہور قرآن میں ایک دعویٰ کیا ان کا نام اللہ رب العزت نے ذکر کیا. وجہ یہ تھی کہ اللہ رب العزت نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حکم دیا کہ زید ابن حارثہ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حکم ہوا کہ منہ بولے بیٹے کے ساتھ جو کچھ عربوں کے درمیان کیا جاتا ہے, رسم و رواج چلا آ رہا ہے, کہ اس کی بیوی سے شادی کرنا حرام تصور کیا جاتا ہے. کیونکہ اللہ کے رسول نے اپنا منہ بولا بیٹا بنا لیا تھا زید بن حارثہ کے, تو اللہ رسول کے رسم و رواج کو ختم کرنا چاہتا ہے اور ختم اس راستے سے کرنا چاہتا تھا ہے کہ زید بن حارثہ کی شادی ہے کسی قریش خاندان کی خاتون سے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے زید بن حارثہ جو آزاد کردہ غلام تھے ان کے نکاح کا پیغام زینب بنت عمیرہ بنت عبد المطلب کو دیا. یہ زینب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی چھوٹی زاد بہن ہوتی. زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ آزاد کردہ غلام ہے اور زینب خاندان قریش سے ان کا تعلق ہے.
جب نکاح کا پیغام دیا گیا تو آپ جانتے ہیں کہ خاندانی ہے آخریت ادوائی آنے موجود ہے کیس کی پسند کے لیے شادی جائز نہیں. اس حد تک لوگ پہنچے ہوئے ہیں سید کی پسند کے لیے شادی نہیں ہو سکتی. اور جس طرح سے اس کی ذات اور برادریاں خاندان اور قبیلے ہیں اس کو لوگوں نے ایک مسئلہ بنا رکھا ہے. بیرا نیتی اس وقت میں موجود تھی. جب یہ پیغام دیا گیا تو بیرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ ارا ایہم قریش لا ارضہم لنفسی, اور ان کے جو بھائی تھے انہوں نے بھی اسی بات کا اظہار کیا کہ ہمارا تعلق ہو قریش خاندان سے سب سے بڑا خاندان ان کا خاندان ہے مقام مسئلہ کے لحاظ سے. اور کیسے ہم ایک نیچے خاندان کے شخص کو بھی آزاد کرنا غلام ہو اس سے شادی کر دے اپنے اپنے خاندان کی کسی لڑکی کی, یہ نہیں ہو سکتا ہے. بہرحال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پیغام دیا. اس کے بعد ایسے ماحول اس کو سنت لیا کہ نہیں منانے دیتی. اللہ رب العزت فرماتا ہے جو مکان ہے مومن ولا مومنۃ اذا قال الله ورسوله امرا ان يكون له خيرة من امره, کہ جب اللہ اس کے رسول کا فیصلہ ہو جائے تو پھر کسی بھی مومن مرد ہو یا عورت ہو اس کو اپنے معاملے کا اختیار باقی نہیں رہ جاتا ہے, کوئی اختیار باقی نہیں رہ جاتا ہے. یعنی آپ یہ سوچنے لگے ہے کہ ہمارا خاندان اس سے نہیں ملتا ہے یا ہماری ذات برادری اس کی ذات برادری سے میل نہیں کھاتی, زیادہ اللہ کا حکم آ جائے. زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے رسول سے پوچھا ہے کہ کیا یہ واقعی اللہ کا رسول ہے جس سلسلے میں آپ نے پیغام بھیجا ہے؟ آپ نے سنا کہ ہاں, اور یہ آیت کے دن میں نازل ہو چکی ہے. اس کے بعد زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے بھائی جو اس سے پہلے نکاح اور شادی کرنے کے لیے تیار نہیں تھے کسی نے بھی کوئی نہیں سے نہیں کیا, کہا کہ جب اللہ اس کے رسول کا فیصلہ ہے اللہ اس کا رسول یہ چاہتا ہے تو ہمارے جتنے بھی ہے اختیارات ہیں اس کے آگے سب ختم ہوتے ہیں اور ہم اس کے فیصلے کے آگے سب جھکانے کے لیے مکمل طور سے تیار ہیں. لہذا شادی ہو گئی اگر کہ شادی کا یہ رشتہ زیادہ دن تک نہ چل سکا ٹوٹ گیا طلاق ہو گئی. بہرحال کہنے کا مقصد یہ ہے کہاں ہے ایسی خواتین, کہاں ہے ایسے خاندان میں سہولت پانے والی عورتیں جن کے سامنے اس قسم کی خواتین ہو. زینب بھی تیار زینب بنت عمیرہ جیسی صحابیات کے واقعات کھلے پرانی آیات کے سلسلے میں نازل ہو, کیا وجہ ہے کہ ہم اپنے خاندانی رسم و رواج اپنے ملک و وطن کے رسم و رواج سنت کے مقابلے میں چھوڑنے کے لیے تیار نہیں؟ آخر کس درجے کا ہمارا ایمان ہے؟ اگر صحیح معنی میں ہم مومن ہیں صحیح معنی میں صاحب ایمان ہے تو پھر اللہ کے رسول کے فیصلے کے آگے ہم اپنے سارے رسم و رواج چھوڑنے کے لیے تیار کیوں نہیں؟ کتنی بڑی عبرت کا سامان ہے کہ صحابیات کیسے کتنے واقعات ہیں کہ کتنی ایسی صحابیات ہیں جب بھی کوئی حکم آیا شریعت کا فوراً اس کو تسلیم کر لیا مان لیا. امید ہے کہ ہمارے سماج سوسائٹی میں یا ہمارے خاندان کی اسی عورتیں جو سن رہی ہے یا سنیں گے اللہ کے رسول کا طریقہ آپ کی سنت آپ کے لائے ہوئی شریعت کا جو بھی حکم ان کے سامنے رکھا جائے ان کو اسی طرح سے تسلیم کرے جس طرح سے زینب رضی اللہ تعالیٰ نے تسلیم کیا. تو اللہ رب العزت میں ایسے کتنے مقامات ہیں جہاں اپنے رسول کی اطاعت کو ضروری قرار دیا ہے اور اس کے فیصلے کے آگے جھکنے کے لیے ہم کو حکم دیا ہے. اس سلسلے میں ایک بات میں اور عرض کرتا ہوں, بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو عبادت کے نام پر ہمارے ملک و وطن میں یا کہیں بھی دنیا کے رکھی جاتی ہیں اور عام طور سے ان کے تعلق سے یہ بات کہی جاتی ہے کہ اس کے بدلے میں حرج کیا ہے پریشانی کیا ہے, آخر نیکی ہی تو زیادہ ہم جتنی بھی نیکیاں کریں اس کے لیے ہم اس بات کے پابند ہیں کہ ہمارے رسول نے یہ کام کیا ہے یا نہیں کیا ہے, اور اگر کیا ہے تو کیسے کیا ہے. جو بھی نیکی کا کام ہو بظاہر کتنا ہی اچھا معلوم ہی نہ ہو قرآن کی تلاوت ٹھیک نہ ہو, اگر ہمارے رسول کے زمانے میں اس طرح سے قرآن کی تلاوت نہیں کی گئی ہے تو آج ہم کو اس طریقے سے کرنے کی تلاوت کرنے کی ضرورت نہیں ہے.
اور سارے کی جاتی ہے, لوگوں کو بلایا جاتا ہے, اس زمانے میں قرآن موجود تھا, ہمیں قرآن کی زندگی میں موجود تھا, یہ چیز کی گئی, لوگوں کو اس کے لیے اکٹھا کیا گیا, بلایا گیا, آج وہ کہتے کیا قرآن پڑھنے سے منع کرتے لوگوں کو, قرآن پڑھنے سے منع نہیں کر سکتا کوئی, کسی کی ضرورت نہیں ہے, ہاں لیکن ہم ایسے ہی پڑھے تھے, ہمارے رسول نے پڑھنے کو کہا ہے, ہم ایسے ہی کریں جس کا ہمارے رسول نے حق کیا, امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کا نام تو آپ کو سنا ہوگا, امام مالک رحمۃ اللہ علیہ, امام داؤد ہجرم مدینے کے مشہور امام ہے, ایک شخص کے پاس آتا ہے, ہر جہاں عمرہ ادا کرتا ہے, کہتا ہے کہ میں ہر جہاں عمرہ کی نیت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سب کے پر پاس سے کرنا چاہتا ہوں, آپ کے روزے کے پاس یہ نیت کرنا چاہتا ہوں, آج کل روزہ کہا جاتا ہے, لہٰذا کیا اس سلسلے میں فرماتے ہیں, امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ ہر گفت میں اس کی اجازت نہیں دے سکتا, تاکہ میں اس کی اجازت تمہیں نہیں دے سکتا, وہ صاحب کہتے ہیں کہ کیا اس کا مسئلہ ہے کہ میں حاجیہ عمرے کی نیت قبر رسول کے پاس سے کروں گا, آپ جانتے ہیں کہ حاجیہ عمرے کی نیت کرنے کے بعد حج یا عمرہ کرنے والے پر بہت ساری پابندیاں عائد ہو جاتی ہیں, آپ سنگھی نہیں کر سکتے, آپ غسل نہیں کر سکتے, بہت ساری پابندیاں عائد ہو جاتی ہیں, لہٰذا کہتا ہے کہ میں اس مقام تک پہنچنے سے پہلے اور مشقت اور پریشانی اٹھانا چاہتا ہوں, ابھی آپ کو اس میں کیا پریشانی ہے, آپ کو اس میں کیا مشکل ہے کہ آپ اس کی عمرہ کرنا چاہتے ہیں, امام مالک کہتے ہیں کہ مجھے ڈر ہے, مجھے خوف ہے کہ تم کسی سطح میں مبتلا وجنا ہو جاؤ, کیوں ایسا سوچ سکتا ہوں, کہا ایسا اسی لیے کہ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے فریاد زندگی میں نقصان ہونا, ارے آپ سے ہی ہم خوشی ہو سکتا ہوں, اسی کو بتا رہے ہیں کہ جو لوگ ان پر رسول کی خلاف ورزی کرتے ہیں, ہمیں جاننا چاہیے کہ کہیں وہ کسی سطح میں مبتلا نہ ہو جائے, سطح کا مقصد یہ ہے کہ اللہ کے رسول کو اس کا حکم تو یہ ہے حرام مسجد والے کہاں سے مانیں گے, ہر دوسرے کی نیت کہاں سے کریں گے, رسول حلیفہ سے, اب یار علی اس کو آج تک کہا جاتا ہے وہاں سے کریں گے, رسول کہتا ہے کہ حج یا عمرے کی نیت یہاں سے کی جائے, ہم تو کہتے ہو کہ خبریں رسول سے ہم حج یا عمرے کی نیت کریں گے, شریعت لے کر کون آیا ہے, شریعت لے کر رسول آیا ہے, تم شریعت لے کر آئے ہو, لہذا کہا کہ تمہیں اس کی قطعی اجازت نہیں ہو سکتے کہ تم قبر رسول سے حج عمرے کی نیت کرو, اور اللہ کے رسول نے جہاں سے جو کام کرنے کا جس طرح سے جو کام کرنے کا حکم دیا ہمیں ویسے ہی کرنا ہے, اگر اس کے علاوہ ہم کرتے ہیں بتائیں حج ہی کیوں نہ ہو, وہ کام قبول نہیں ہوگا, آپ مثال سے سمجھ سکتے ہیں کہ اذان کے آخر میں آپ اذان کا بخاری کرتے ہیں, اذان کا حق ہوتی ہے, لا الہ الا اللہ پرست ہوتی ہے, اگر کوئی شخص کہے کہ میں اپنی اذان میں کلمہ پورا کروں گا, یعنی لا الہ الا اللہ اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذان کو ختم کروں گا, مجھے کہ آپ کہیں گے کیوں, وہ کہے گا کہ کیا پورا کلمہ پڑھنا قرآن کی بات ہے, اذان میں کلمہ آدھا ہے, میں نے اس کو مکمل کر دیا ہے, کلمہ پورا آگاہ کرنا تو گناہ کی بات ہے, جرم ہے, اور ہم بھی یہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی شخص پوری زندگی لا الہ الا اللہ کہتا رہے اور محمد رسول اللہ نہ کہے تو مسلمان ہو سکتا ہے, نہیں مسلمان ہو سکتا ہے, مسلمان ہونے کے لیے کلمے کے دو جس کہنا ضروری ہے, بغیر اس کے کلمہ شہادت کے مسلمان نہیں ہو سکتا ہے, صرف لا الہ الا اللہ کہتا رہے, ہزار زندگی بھر کہتا رہے لیکن مسلمان نہیں ہو سکتا ہے, دلیل معقول ہے, وہ سب کہتا ہے کہ میں کلمہ پورا اس لیے پڑھوں گا کہ پورا کلمہ پڑھنے سے زیادہ سواب کریں گے, آپ کا جواب کیا ہوں, آیا ایسا شخص اگر اذان دیتا ہے مکمل کلمہ کلمہ پڑھتی ہے پڑھنے پر مکمل کلمہ کلمہ تو ختم کرتا ہے, اس پر جو سواب ملے گا اجر و ثواب نہیں ملے گا, نہ صرف یہ کہ اجر و ثواب نہیں ملے گا بلکہ اس کو گناہ ملے گا, آپ کہیں گے کرنا پڑنا بھی گناہ کی بات ہے, گناہ ملے گا اس کو, کیوں گناہ ملے گا, سوال یہ کلمہ مکمل پڑھنا بڑی میری دعا,
مسلمان ہونے کے لیے بنیادی شرط ہے, لیکن اس کے باوجود اس کو برا کیوں ملے گا؟ برا اس لیے ملے گا کہ ہمارے رسول نے آزاد میں آزادی کرنا پڑا. ہاں, کسی کو اس کی اجازت نہیں, کسی کو اس کی گنجائش نہیں ہے کہ اس کو اپنی طرف سے بلائے. ہمارے رسول نے آزاد میں کلمہ آزادی پڑا ہے, اور اس کے پابند ہے کہ یہ آزاد پڑے, اور جہاں پورا بتلایا ہے وہاں پر ہم اس کے پابند ہیں کہ ہم کلمے کو پورا کریں, تب تو ہمیں اس پر اجر و ثواب ملے گا. اگر ہم نے کوئی بھی نیکی کا کام آگے پیچھے کیا, بتایا اور بڑھایا, تو اس پر کوئی اجر و ثواب نہیں ملے گا. سوال یہ ہے کہ ہم جو بھی نیکیاں کریں وہ ہمارے رسول کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق ہونی چاہیے. آپ سمجھیے کہ مغرب کی نماز 3 رکعت ہے, کوئی شخص کہتا ہے کہ ہم 4 رکعت پڑھیں گے. جو دلیل اس کی ہے کہ نماز پڑھنا کوئی بری بات تو نہیں, 3 رکعت ہے, 1 رکعت اور زیادہ کرتی جائے تو اور زیادہ ثواب ملے گا, اور زیادہ کرتی جائے تو اور زیادہ ثواب ملے گا. نماز پڑھنے میں کوئی گناہ تو نہیں ہونا چاہیے. آپ اس کی نماز کو صحیح ہوگی تو مغرب کی 4 رکعت پڑھنے لگے. ہاں, ایسے شخص مجرم ہے جب اس کی نظر میں. ہاں, آپ اس کو کہیں گے کہ 3 رکعت آپ کی نماز ہوئی نہیں, اور یہ کہ آپ جھوٹے گار ہو. بچوں, ہمارے رسول نے کتنی پڑھی؟ 3 ہی پڑھیے. جہاں 3 پڑھیے وہاں آپ کو 3 پڑھیے, جہاں 4 پڑھیے وہاں 4, جہاں 2 پڑھیے وہاں 2. شریعت کا کوئی بھی نیکی کا کام ہم اپنی طرف سے تعلیم اور جاتی کرنے کے مجاز نہیں, ہمیں کسان اس کی اجازت نہیں ہے کہ اپنی طرف سے نفع کریں. کتنے ایسے اعمال ہیں, کتنے ایسے نیکیاں ہیں, کتنے ایسے کام ہیں, لوگ اپنی طرف سے ہر روز نیا وظیفہ ایجاد کرتے ہیں, ہر روز نئی عید میلاد عید میلاد سے اضافہ کرتے ہیں, ہر روز نیکیوں کے نئے نئے راستے نکالتے رہتے ہیں. ہمیں شریعت نے حکم دیا ہے کہ ہم اللہ کے رسول کے حکم کے پابند ہونے چاہیے, تب تو یہ ہمارا عمل قابل قبول ہوگا. ورنہ اگر ہم اس راہ سے ہٹ گئے تو پھر ہمارا یہ عمل قابل قبول نہیں ہوگا. اسی کو اتباع کہا جاتا ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا, اور اس اللہ رب العزت نے فرمایا, وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنہ فانتهوا. رسول جو کچھ تم کو دے, آیت کا تعلق رب کے مال سے ہے, مال غنیمت سے, لیکن آپ جو بھی حکم دے, مال دے, دولت دے, آپ نے اپنی زندگی میں دیا, اور زندگی کے بعد جو بھی حکم آپ کے آپ کی سنت میں موجود ہے, وہ حکم دے ہمیں, ہم اس کو انجام دے, عمل کریں, اور جس کے آپ روکے ہیں اس سے اپنے آپ کو روکے رکھے. اور آپ نے فرمایا, اللہ کے رسول فرمایا, من عامل عاملا لیس علیہ امرنا فہو رد. جس شخص نے کوئی ایسا کام کیا جو اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ ہم نے نہیں کیا ہے, ہم نے اس کے کرنے کا حکم نہیں دیا ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر کام کے لیے دیکھنا ہوا کہ ہمارا رسول نے اس کے کرنے کا حکم دیا ہے یا نہیں دیا ہے. اگر رسول نے اس کے کرنے کا حکم دیا ہے تب تو ٹھیک ہے, اور رسول نے اس کے کرنے کا حکم نہیں دیا ہے تو پھر ہم اس کے کرنے کے مکلف نہیں ہیں, ہمیں کہاں اس کے کرنے کی گنجائش نہیں. تو اسی کو کہا جاتا ہے اتباعِ رسول اور مطابق, کی زندگی کی کوئی بھی نیکی ہو اس کے سلسلے میں ضرور یہ بات تلاش کریں کہ ہمارے رسول نے اس کو کیا ہے یا نہیں کیا ہے, کیا ہے تو کیسے کیا ہے, آپ نے کیسے اس کو کر کے بتایا ہے, یہ دیکھنا ہمارے لیے ضروری ہے. اور افسوس کی بات یہ ہے کہ لوگ دنیاوی معاملات میں تو اچھی سے اچھی چیز کی تلاش کرتے ہیں. انسان بازار میں چاول خریدنے کے لیے نکلتا ہے, اچھے سے اچھا چاول ڈھونڈتا ہے, اچھی سے اچھی کھانے اور پینے کی جو بھی چیز خریدنا چاہتا ہے تلاش کرتا ہے, ڈھونڈتا ہے, لیکن دین کے نام پر جو بھی اس کو بتا دیا جائے, جو بھی کہہ دیا جائے, سب درست ہے, سب صحیح, سب کچھ صحیح ہے, جو آپ کر رہے ہیں سب کیسے صحیح ہے. صحیح اتنا ہی ہے جو ہم اللہ کے لیے کر رہے ہوں, اور جو اللہ کے رسول کے بتائے ہوئے طریقے کے اتنا ہی صحیح ہے, باقی صحیح نہیں ہے. اور یہاں ایک بنیادی بات یہ ہے کہ جو شخص اتباع کے راستے سے ہٹتا ہے وہ بدعت کے راستے پر چلتا ہے. یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ اگر ہمارے ہاتھ سے چھوٹتا ہے تو ہم بدعت کے راستے پر گامزن ہو جاتے ہیں, اور بدعت بھی بہت ہی خطرناک دینی بیماری. انسان نیکیاں, انسان
نیکی سمجھ کے وہ کام کرتا ہے جبکہ اللہ تعالیٰ کی حال وہ قبول ہی نہیں ہوتا ہے. آپ عید میلاد مناتے ہیں اس لیے کہ آپ کو ثواب ملے, مال خرچ کرتے ہیں, پیسہ خرچ کرتے ہیں, دولت بتاتے ہیں اور محنت کرتے ہیں اور بہت سارے وسائل استعمال کرتے ہیں اس کے لیے, اس سے محنت مشقت کرتے ہیں, اس کے لیے لوگ اس قسم کے کام انجام دیتے ہیں, لیکن ہماری اس محنت کا کچھ حاصل ہے اللہ تعالیٰ کے بازے قبول ہی نہیں. تو ہم عبادت سمجھ کے کر رہے ہو اور وہ اللہ کے یہاں قبول نہ ہو, ہے تو پھر ایسی عبادت کا کیا ہے, ایسے روپے اور پیسے لٹانے کا اتنا ہمیں کیا ہے. لہٰذا ہمارے لیے یہ ضروری ہے کہ ہم اس بات کی طرح سے جو میں رہے کہ زندگی کا کوئی بھی کام اخلاص سے ہے, اس اخلاص کے دائرے سے باہر نہیں ہونا چاہیے, نہ تو اس میں شرک اکبر ہو اور نہ ہی شرک اصغر ہو. اور اسی طرح سے ہماری زندگی کا کوئی بھی کام اللہ کے رسول کے بتائے ہوئے طریقے سے ہٹ کر نہیں ہونا چاہیے, ہے نا, اللہ کے رسول کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق ہی ہونا چاہیے. یہ ایمان لانے کے بعد ہمارے اعمال کے قبول ہونے کے لیے یہ بارگاہ رسول عزت میں یہ دو بنیادی چلتے ہیں. ماشاء اللہ ہم صاحب ایمان ہیں, مسلمان ہیں, اللہ کا بہت بڑا فضل و احسان ہے, لیکن یہ کہ یہ فضل و احسان اسی وقت ہے اللہ تعالیٰ کے یہاں سبزے قبولیت کو پہنچے گا, ہے کہ جب کہ ہم اللہ کے بتائے ہوئے دین اور اس کی شریعت کے مطابق ہی زندگی گزار رہے ہیں. لیکن اگر ان میں سے کوئی بھی شرط ختم ہوتی ہے تو اس صورت میں ہماری عبادت قابل قبول نہیں ہوگی. فرض کیجیے کوئی شخص مسجد میں آتا ہے, خالص اللہ کے ڈر اور خوف سے مسجد میں آدمی دیتا ہے, نہ تو کفیل کا خوف ہے, نہ کسی متوار کا خوف ہے, ہے نہ ریا ہو نہ وہ ہے, صرف اللہ تعالیٰ کے ڈر اور خوف سے مسجد میں آیا ہے. لیکن ہاں اس کے دل کے اندر ہے, اس کی نماز کے اندر ہاں وہ صفت اور وہ طریقہ موجود نہیں ہے جیسے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کا فرمائی ہے. تو یہ نماز یہ عبادت قابل قبول نہیں ہے. اسی طرح سے یہ شخص بالکل متبع رسول ہے, نماز کو بالکل اللہ کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق ادا کرتا ہے, ویسے ہی ادا کرتا ہے جیسے ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز ادا کی ہے. لیکن نماز ہاں ادا کرنے تو آیا ہے, لیکن دل میں اس کے لیے ہے امیر کا ڈر ہے, دوا کا خوف ہے, یا پڑوسی کو دکھانا مقصود ہے کہ کیسے مسلمان ہیں, واضح نہیں سکتے ہیں. اگر یہ مقصد ہے اتنا ہی استعمال رسول ہے ہماری نماز میں, نماز قبول ہوگی, نماز قبول نہیں ہوگی. لہذا ہم تمام لوگوں کو اس بات کی ضرورت ہے, ہر فتوا کسی پر لگانے کی ضرورت نہیں ہے, بلکہ ہر آدمی اپنے دل کا حال جانتا ہے کہ وہ نماز کس نیت سے ادا کر رہا ہے, کیسے ادا کر رہا ہے, حج ادا کرنے آیا ہے کس نیت سے ادا کرنے آیا ہے, زکات دیتا ہے تو کس نیت سے ادا کرتا ہے, کیسے ادا کرتا ہے, روزہ رکھتا ہے تو کس کے لیے ادا کرتا ہے. ہر شخص اپنے دل کی حالت کو جانتا ہے, لہذا ضرورت ہے کہ ہم اپنے دلوں کی اصلاح کریں, جیسا نہ ہو کہ دنیا کے اندر تو ہم بہت ساری نیکیاں اچھائیاں چکر ہیں لیکن یہ وہ اچھائیاں اللہ کی بارگاہ میں قبول ہی نہیں ہو سکی. ہم تو دنیا میں اپنے آپ کو یہ سمجھتے رہے کہ ہم مسلمان ہیں, جیسا کہ آج کل ہمیں اسی لیے تنگ کیا جا رہا ہے, پریشان کیا جا رہا ہے کہ ہم کون ہے مسلمان ہیں, اور اللہ تعالیٰ کے یہاں جائیں تو اللہ تعالیٰ کہے کہ تم تو مسلمان ہی نہیں تھے. اسی کو کہتے ہیں کہ خاصر دنیا والا آخرہ, نہ دنیا ہی کے رہے نہ دین ہی کے رہے, کہ نہ ہم دنیا میں لوگ مسلمان سمجھ کے ہم کو پریشان کرتے ہیں, اللہ کے یہاں گئے تو اللہ نے کہا کہ تم تو مسلمان ہی نہیں تھے. عبادتیں جو کچھ کی ہے مزارات کی نظر ہو گئی, شرک کی نظر ہو گئی, ریا و نمود کے نظر ہو گئی, شہرت طلبی کی نظر ہو گئی, غیر اللہ کی نظر ہو گئی, وہاں تو ہم مسلمان ہی نہیں رہے, تو ہماری زندگی تو بےکار ہو گئی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمارے دلوں کی اصلاح فرمائے اور ہم جو کچھ نیکیاں کرتے ہیں وہ اللہ کے لیے کریں اور اللہ کے رسول کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق انجام دیں.
وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.